السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو آج میں آپ لوگوں کے لیے فیٹ ٹریکٹر لے کر آیا ہوں، بالکل زبردست کنڈیشن کے اندر موجود ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی لش کنڈیشن کے اندر یہ ٹریکٹر موجود ہے۔ تو دوستو ٹریکٹر کی طرف جانے سے پہلے جو بھائی میرے چینل پہ نہیں ہیں، جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئکن کے بٹن کو پریس کر دیں۔ تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ٹریکٹر کی میں آپ کو لنک دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے لش کنڈیشن کے اندر موجود ہے۔ یہ آپ ٹائر بھی دیکھ سکتے ہیں اور پچھلے ریم بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو اس کی سجاوٹ بہت ہی زبردست قسم کی ہوئی ہے ابھی تک، اور یہ دیکھیں آگے جو ہے جو جنگلہ لگا ہوا ہے یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ بالکل زبردست قسم کے اندر 480 یہ فیٹ ٹریکٹر موجود ہے۔ تو دوستو یہ ماڈل ہے 2016 ماڈل، اور اس کی جو مالکان ہے بہت ہی کم قیمت مانگ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایمرجنسی طور پر یہ سیل کرنا پڑ گیا ہے، اس لیے ہم اسے سیل کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ اگلے ٹائر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، تقریباً 14 آنے اس کے ٹائر، انجن اور یہ ٹریکٹر موجود ہے زبردست کنڈیشن کے اندر۔ یہ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں، اور میں آپ کو اس ٹریکٹر کا ریویو کرا دیتا ہوں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر، تو میری ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔